Hope you all are doing well. Are you all fine? आप सब लोग खैरियत से हैं? आज हम क्या पढ़ने वाले हैं आप लोगों को याद है? आज हम कौन सी सूरा डिस्कस करने वाले हैं? एनीवन? नो वन, चले मैं आपको बता दूंगी इंशाल्लाह. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट प्रीवियस लेसन्स. यानी कि आपको प्रीवियस लेसन्स का कितना याद है, तो हम पहले रिवाइज कर लेते हैं. थोड़ा बहुत आप लोग आंसर कीजिएगा, क्योंकि एक क्विज है, रिवीजन क्विज आप लोगों के लिए. चलें. फिर समावाती का मायना बताएं. नहीं आता किसी को भी? ऑप्शन नंबर डी, जमीन पर. नहीं, जमीन को क्या कहते हैं? अच्छा, समावात. समावात इसकी यहाँ पर जमा है, ये किसका प्लूरल फॉर्म है? समा. समा किसको कहते हैं? सिस्टर, ऑप्शन नंबर ए, आसमानों में. यस, वेरी गुड. समावात जो है यहाँ पर किसकी जमा है? समा. समा कहते हैं आसमान को, स्काई को. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहुंचा दो मेरी तरफ से अगरचे डैश एक पारा ही क्यों ना हो, एक सूरा क्यों ना हो, एक आयत क्यों ना हो, पूरा कुरान क्यों ना हो. ठीक है. तो ये ऑलरेडी हमने स्टार्टिंग की क्लासेस में पढ़ा था. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहुंचा दो मेरी तरफ से अगरचे एक ही आयत क्यों ना हो, लेकिन शर्त ये है कि आप जो भी चीज आगे डिलीवर कर रहे हो, किसी और को बता रहे हो, तो आप पहले उसको खुद अच्छी तरह से श्योरिटी करो. 100% श्योरिटी होना चाहिए आपको कि जो चीज आप बता रहे हो वो प्रूफ होनी चाहिए. आप 2-3 वीडियोस देखें, कहीं उसको पढ़ें पहले खुद. ऐसा नहीं है कि आपने कहीं सुना और फिर उसको ट्रांसफर कर दिया, जो ऑलरेडी हम सोशल मीडिया पर देखते हैं. वैसा आपको नहीं करना है. कुछ भी चीज अगर आपको आगे प्रोसीड करनी है, पहुंचानी है, तो उससे आप सबसे पहले उससे खुद उसको चेक करो, खुद उसकी तहकीक करो. अगर आप सब 100% श्योर हो जाए, देन उसके बाद उसे आगे फॉरवर्ड करेंगे. ठीक है. इसका जो है कंप्लीट मतलब ये है. मालिकिन नास के मायने बताएं. मालिकिन नास, लोगों का रब, लोगों का बादशाह, लोगों का खालिक, लोगों का मालिक. विच वन इज करेक्ट? ठीक है. तो ये हमें मलिक से पता लग रहा है, लोगों का मालिक यानी बादशाह. ठीक है. ऑप्शन नंबर बी. यस. तो हमारा आज का सबक क्या रहेगा? हमारा आज का सबक रहेगा सूरतुल अस्र. ठीक है. सूरह अस्र आप लोगों को याद होगी. इट्स वेरी शॉर्ट सूरा, बट इट्स हैव वेरी लॉट्स ऑफ फजीलत. लेकिन इसकी बहुत सारी फजीलतें हैं. ये दिखने में बहुत छोटी दिखती है, लेकिन इसका मीनिंग यानी बहुत डीप मीनिंग जो है इस सूरा का हमें देखने को मिलता है. यानी कि ये ऐसी सूरा है जो इंसान को झंझोड़ देती है. यानी कि ये इतना डीप है कि अगर हम इससे नसीहत हासिल करेंगे तो एक सूरा ही बहुत ही हमारे लिए हिदायत के लिए काफी है. हम देख लेते हैं हमारी सूरा. लेट्स. I'm sharing screen. Wait for a minute. Let me share screen. Okay. स्क्रीन अभी दिख रहा है किसी को कुछ स्क्रीन के अंदर? नो मैम. नहीं दिख रहा है. अच्छा, एक मिनट.
اوکے تو ہم اپنا سورہ اسٹارٹ کرتے ہیں، سورۃ العصر۔ تو ہم اس کا پہلے تھوڑا سا تعارف یعنی انٹروڈکشن دیکھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا۔ رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ٹھیک ہے، تو آج جو ہے ہمارا سورہ ہے سورۃ العصر۔ اچھا آپ دونوں میں سے کس کو سورہ عصر یاد ہے؟ کیونکہ جس کو سورۃ العصر یاد ہے وہ زیادہ اچھے سے اس چیز کو ریلیٹ کر پائے گا۔ ایک ایک آیت جو ہے ہم اس کو جب قرآن کو جب ہم نماز میں پڑھیں گے تو جس کو یہ چیز یاد ہوگی تو وہ اس کو ٹرانسلیشن کے ساتھ اگر آپ پڑھیں گے تو کنسنٹریشن لیول آپ کا بڑھے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ سورہ بہت چھوٹی ہے تو آپ کو کوشش کرنی ہے کہ آپ اس سورہ کو یاد کریں۔ ٹھیک ہے، اتنا ڈیفیکلٹ نہیں ہے، اونلی 4 آیات سے سورہ کے 3 آیات سے، سوری 3 آیات سے۔ اچھا ماشاء اللہ، جسے لرن ہے، ویری گڈ۔ تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس سورہ کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں۔ ٹھیک ہے، 1 منٹ ہولڈ کیجیے۔
ٹھیک ہے، اوکے چلیے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، آواز آ رہی ہے؟ سبھی کو آواز آ رہی ہے؟ آپ لوگ چیٹ باکس میں بتا دیجیے۔ اور پھر الحمد للہ، تو دیکھیے ہم اس کا تعارف دیکھ لیتے ہیں، انٹروڈکشن دیکھ لیتے ہیں کہ سورہ جو العصر ہے، ٹھیک ہے، اس سورہ کا جو ہے کیا انٹروڈکشن ہے، یہ دیکھیں بہت چھوٹی سورہ ہے، جیسے کہ آپ سب لوگ کو جانتے ہوں گے، اور موسٹ آف دی کلاس پریزنٹ ہے ان کو بہت ساروں کو یہ سورہ یاد بھی ہوگی، ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہے، صرف 3 آیات سے ہے، بہت مختصر، لیکن اس کا جو میننگ ہے وہ بہت ڈیپ ہے۔ اس میں کیا ہے، اس سورہ میں خسارے کے، خسارے سے بچنے کا جو ہے وہ بتایا گیا ہے، کہ جو خسارہ کہتے ہیں نقصان، یعنی کہ انسان جو ہے نقصان میں ہے تو اس سے بچنے کے لیے اسے کیا کرنا ہے، وہ چیز اس میں بتائی گئی ہے۔ اور اس سورہ میں جو ہے 4 خصوصیت یعنی 4 خاص چیزوں کا ذکر ہے۔ ایک ہو گیا عقیدہ، ٹھیک ہے، اور دوسرا ہو گیا ہے اعمال صالح، یعنی کہ نیک عمل کیسے کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد تیسری چیز ہو گئی کہ ہم ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرنا ہے، اور اس کے بعد فورتھ چیز اس کے اندر ہو گئی کہ ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کرنا ہے۔ تو 4 چیزیں کون کون سی ہو گئی، ایک تو اس میں ہمارا عقیدہ درست ہوتا ہے، دوسرا اعمال یعنی عمل صالح یعنی نیک عمل جو ہے وہ کسے کہتے ہیں، اور پھر اس کے بعد دوسروں کو حق کی تبلیغ کرنا، یعنی دوسروں کو حق کے بارے میں بتانا، وضاحت کرنا، نصیحت کرنا، سوری، اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کرنا، ٹھیک ہے۔ اب یہ ساری چیزیں ہم اس سورہ کے اندر ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ سب سے پہلی آیت کے اندر اب والعصر، جب بھی ہم وا دیکھتے ہیں تو ہم کو کیا دماغ میں آتا ہے کہ واؤ کا مطلب ہوتا ہے اور، لیکن جب آپ کو واؤ کے 2 مطلب ہے، واؤ کا مطلب ہوتا ہے اور جب والعصر یعنی واؤ کے بعد کوئی معرفہ یعنی الف لام داخل ہو رہا ہے تو ہم واؤ کا مطلب یہاں پر ٹرانسلیٹ کرتے ہیں قسم، ٹھیک ہے، تو یہاں پر والعصر کا کیا مطلب ہو گیا، قسم ہے زمانے کی، عصر کہتے ہیں زمانے کو، اور یہاں پر واؤ کا کیا مطلب ہو گیا، قسم کا، ٹھیک ہے۔ تو بہت ساری ایسی صورتیں ہیں جس میں ول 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 کر کے آتا ہے، تو ہم وہاں پر ول کا کیا ترجمہ کرتے ہیں، قسم کا، والفجر فجر کی قسم، واللیل رات کی قسم، والنجم ستارے کی قسم، والسماء آسمان کی قسم۔ تو ول جہاں پہ بھی آئے گا تو وہ کیا ہے، قسم کھانے کے اوپر آتا ہے، اور قسم کیوں کھائی جاتی ہے، اس کا ریزن یہ ہے کہ آگے جو بات آنے والی ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے جو بات فرما رہے ہیں اس پر تاکید کی جائے، یعنی کہ اس پر آپ کو غور کرنا ہے، یعنی کہ ہوتا ہے نا کہ جب ہم تنبیہ کرتے ہیں، یعنی کوئی بھی چیز اگر ہمیں آگے جو ہے تاکید کی، یعنی کہ آگے کی جو بات آنے والی ہے اس پہ بہت زیادہ امپورٹنس رہتی ہے، امپورٹنس دینا ہوتا ہے، تو قرآن میں قسم کھائی جاتی ہے تاکہ آگے آنے والی بات پر بہت فوکس کے ساتھ ہم اس کو سنیں، یعنی کہ جتنا ہم نارمل کسی آیت کو پڑھتے ہیں اس سے زیادہ فوکس ہم قسم کی بات آنے والی آیت پر کریں۔ اب دیکھتے ہیں آیت نمبر 2 کے اندر جو ہے کیا آ رہا ہے۔ آپ لوگ نوٹ کر لیجئے، عصر کا مطلب ہوتا ہے زمانہ، ٹھیک ہے، یہاں پر زمانے کی قسم کیوں کہی گئی ہے، کوئی بتا سکتا ہے یہاں پر زمانے کی قسم کیوں ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو آگے پتا چلے گا، ویسے تو ایک بار پھر میں ایکسپلین کر دیتی ہوں، زمانے کی قسم اس لیے کھائی گئی ہے کیونکہ آگے جو بھی آگے بیان آ رہا ہے وہ زمانے پر ہے، یعنی جو کچھ ہوتا ہے وہ دنیا میں زمانے میں ہی ہوتا ہے، یعنی کہ جو لوگ خسارہ کرتے ہیں، نقصان اٹھاتے ہیں، تو وہ کہاں ہوتا ہے، زمانے میں ہی پایا جاتا ہے، جو لوگ خسارے غلط کام کرتے ہیں تو وہ بھی زمانے کے اندر ہی ہوتا ہے، یعنی کہ دنیا کے اندر ہی ہوتا ہے، اس لیے یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ زمانے کی قسم کھا رہے ہیں۔ نیکسٹ آیت ہے ہماری، ان الانسان لفی خسر، ان یعنی بے شک، انسان بے شک انسان لفی خسر خسارے میں ہے، بے شک انسان البتہ خسارے میں ہے۔ اب بے شک ان کا مطلب آپ کیسے یاد کر سکتے ہیں، ان اللہ
ان اللہ مع الصابرین، یعنی کہ جب بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو یہاں پر بھی کیا ہوتا ہے بے شک. تو جب بھی کسی چیز کے لیے ہمیں اننا لگانا ہوتا ہے یعنی کہ بے شک، ہم اس کی کتنی شیورٹی دیتے ہیں. بے شک یعنی کہ یہ چیز بالکل شیورٹی کے ساتھ ہے کہ انسان خسارے میں ہے. تو یہاں پر جو چیز ایمفسائز کی گئی یعنی کہ تاکید جو یہاں پر دی گئی ہے، تو آپ لوگ یہاں پر غور کریں کتنی زیادہ اس سورہ کے اندر جو ہے تاکید ہے. تاکید کا مطلب ہوتا ہے ایمفسائز کرنا، بہت زور، مطلب جو ہے سورہ کے اندر زور دینا، یعنی کہ شیورٹی کے ساتھ کچھ چیز کہنا. تو یہاں پر دیکھیں ایک ہو گیا ول. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے جیسے ہی یہ سورہ اسٹارٹ کی تو سب سے پہلے قسم سے اسٹارٹ کی. ایک تاکید یہ ہو گئی. دوسری تاکید ہے بے شک، یعنی انسان خسارے میں ہے تو ایک فرسٹ تاکید ہو گئی والعصر قسم کے ساتھ. دوسری ہو گئی بے شک انا کے ساتھ. تیسری ہو گئی لا، لفی یعنی کہ البتہ. تو یہاں پر اس کے اندر اتنی زیادہ تاکید ہے، انسان خسارے میں ہے. اب کون سا انسان خسارے میں ہے یہ آگے کی آیات میں ہمیں سمجھ آئے گا. اس آیت میں کسی کو ڈاؤٹ ہے؟ والعصر ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان خسارے میں ہے. خسارہ کہتے ہیں نقصان میں. یہاں تک کی آیت میں کسی کو پرابلم ہے؟ اچھا، کیا آپ لوگ بتا سکتے ہیں یہاں پر انسان کے آگے الف لام کیوں لگا ہے؟ میں نے آپ کو جب گرامر پڑھایا تھا تو میں نے گرامر میں آپ کو یہ چیز بتائی تھی کہ ہم الف لام داخل کیوں کرتے ہیں. Why we put الف لام؟ الف لام کیوں داخل کرتے ہیں ہم؟ اینی ون؟ فلورل فلورل بنانے کے لیے. پلیورل؟ نو. آپ لوگ مائک انمیوٹ کر کے بتا دیا کریں تاکہ جو ہے مجھے چیٹ میں بہت زیادہ اس میں جو ہے ڈسٹربینس کریٹ ہوتا ہے چیٹ دیکھنے کی. پراپر نام بنانے پراپر ناؤن. پراپر ناؤن بنانے کے لیے میم. یس، پراپر نام بنانے کے لیے یعنی کسی بھی چیز کو خاص بنانے کے لیے. یہاں پر دیکھیں ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان خسارے میں. اب ال یعنی وہ خاص انسان ہے جو خسارے میں. تو یہاں پہ کسی خاص انسان کی بات ہو رہی ہے، یعنی کون سا انسان ہے جو خسارے میں ہے تو وہ اس کا ذکر آگے آ رہا ہے. ہم آگے دیکھ لیتے ہیں نیکسٹ آیت. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ایک منٹ ہولڈ کیجیے. اللہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سوائے. کیونکہ جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے، تو یہاں اللہ کا ہم کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ سوائے اللہ کے. تو یہاں پر ہم کیا کرتے ہیں؟ نفی کرتے ہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. تو یہاں پر اللہ کا مطلب ہو جائے گا سوائے. الذین، ان لوگوں کے جو، سوائے ان لوگوں کے جو آمنو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور نیک عمل کیے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر کیا ہے؟ خسارے میں جو آگے سورہ میں آئے گی آیت میں کیا آیا ہے کہ تمام لوگ خسارے میں، بے شک تمام انسان خسارے میں سوائے، یعنی کہ وہ کوالٹیز بتا دی گئی ہے وہ لوگ جو خسارے میں نہیں ہیں. ایکسپٹ فار دوز ہو، جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیا. صالح کہتے ہیں نیک عمل کو، کیونکہ یہاں پر صالحات یعنی کہ جنہوں نے نیک عمل کیے. تو ان لوگوں کے علاوہ سب لوگ کیا ہے؟ خسارے میں. عمل صالح اور جو ہے ایمان لانے سے کیا متعلق ہے؟ ایمان لانا. اب جو لوگ ایمان لائے تو ایمان کون لاتا ہے؟ ایمان لانے سے متعلق کیا ہے؟ ایمان ہمیں کن کن چیزوں پر لانا ہے؟ کوئی اپنا مائک انمیوٹ کرے کہ ہمیں ایمان کن کن چیزوں پر لے کے آنا ہے. ایمان کی شرائطی کیا ہے؟ وہ کون سی چیزیں ہیں جن پر ہمیں ایمان لانا بہت ضروری ہے، یعنی فرض ہے؟ کوئی بھی بتائیں. کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ. دیکھیے یہ جو ہے یہ عمل ہے، یہ عمل ہے. ایمان کن چیزوں پہ لانا ہے؟ یعنی ایمان کا مطلب ہے یقین. ہمیں یقین کس چیزوں پر کرنا ہے؟ جی میم آخرت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پہ. یس ہاں. اور سب لوگ بتائیں جس کو جو بھی یاد ہے. ایک ہمیں یقین رکھنا اور ہے کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. یس. قیامت کے دن پر ہمیں ایمان لانا ہے. اور فرشتوں فرشتوں پہ یقین. فرشتوں پر. اور اور میم اللہ کے آسمانی کتاب پر.
किताबों पर, ठीक है, जितनी भी आसमानी किताबें हैं किताबों पर। ठीक है, तो ये सारी तौरात, चीजों पर हमें इंजील। ईमान लाना है। ये एक बार मैं फिर रिपीट कर देती हूँ, हमें ईमान लाना है अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके फरिश्तों पर, उसके रसूलों पर। अपने माइक्स को जो है म्यूट कर लिया करें, आंसर देने के बाद म्यूट कर लिया करें, ठीक है। फरिश्तों पर, अल्लाह के रसूलों पर, कयामत पर, और तकदीर के खैर और शर पर, यानी जो तकदीर है उसके खैर यानी कि उसकी बुराई और उसकी अच्छाई, दोनों तकदीर पर हमें ईमान लाना जरूरी है। ठीक है, अब हो गया नेक अमल, अमल सालिह। अमल सालिह से क्या होगा, नेक अमल। अब नेक अमल में कौन कौन सी चीजें आ जाएगी, नमाज आ जाएगा, रोजा आ जाएगा, जितने भी जो नेक अमल, वो अमल जो करने का हमें हुक्म दिया गया है। ठीक है, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला की फर्मा बरदारी, वो सारी क्या है, नेक अमल में आ जाएगा, तमाम इबादतें। ठीक है, तो वो लोग खसारे में नहीं है, कौन नहीं है, जो ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं। ठीक है, सालिह की जमा क्या हो जाएगी, सालिहूना, सालिहीना। अच्छा, यहाँ पर बताएं कि सालिहात ये इस्म है या फिर फ़िल है। यहाँ पर अ, इस्म है कि फ़िल है यहाँ पर ये, और अगर इस्म है तो क्यों है। समय। अच्छा, क्यों है इस्म। मैम अलिफ क्योंकि लाम। ये है, सालिह, नेक है। हाँ, तो आपने तो ये ट्रांसलेशन से बता दिया, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, इसके साइंस क्या है जो इस्म के अंदर, मैंने आपको बताया थी कि इस्म की कुछ अलामात होती है। ये बताएं। शुरू में अलिफ लाम का होना, यस। और लास्ट में तनवीन का होना, वाव नून या नून अलिफ ता। हाँ, तो यहाँ पर कौन कौन सी है, एक तो अलिफ लाम शुरू में दाखिल है और आखिर में अलिफ और ता है। अलिफ और ता कैसे दिख रही है, अच्छा सबसे पहले देखिए, हा के ऊपर आपको एक खड़ा जबर दिख रहा है। खड़ा जबर क्या होता है, एक फतहा और अलिफ के बराबर होता है। तो जब फतहा और अलिफ को हमें एक साथ कंबाइन करना होता है तो हम उसको खड़ा जबर बना देते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ, जैसे ये जो लिखा हुआ है ना, स्वालिहात, तो ये लिखा है स्वा, एक मिनट, हाथ, ये जो हाथ है ना, ये ऐसे लिखा है हाथ। ये एक हो गया इस पे फतहा और एक हो गया इस पर अलिफ। तो ये जो हा होता है, यानी फतहा और अलिफ को जब हमें कंबाइन करना होता है तो हम इसको खड़ी जबर से एक्सचेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर अलिफ और ता भी है और स्टार्टिंग में अलिफ लाम भी है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा इस्म, क्योंकि हमें इसमें इस्म की अलामत भी नजर आ रही है और ट्रांसलेशन से भी हमें पता चल रहा है कि ये जो है इसम है। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट आयत है वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र, और एक दूसरे को वसीहत करे हक की और एक दूसरे को वसीहत करे सब्र की। तो यहाँ पर जो लोग खसारे में नहीं है उनका जिक्र किया गया है, उसके अलावा तमाम लोग जो है वो खसारे में है। कौन कौन से लोग खसारे में नहीं है, वो चार क्वालिटीज कौन कौन सी है, सबसे पहले तो हो गया ईमान लाते हैं, दूसरा हो गया बताएं आप लोग नेक अमल करते हैं, तीसरा हो गया जो लोगों को क्या करते हैं, हक की वसीहत करते हैं, यानी कि जो हक है, हक क्या है, कुरान हक है, रसूलों का जो पैगाम है यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला के कुरान और हदीस, ये सभी क्या है, हक है। तो हक की वसीयत करते हैं, यानी दूसरों को, एक दूसरे को क्या बताते हैं, हक के बारे में बताते हैं। ऐसा नहीं है कि खुद ने नेक अमल कर लिया, ईमान लिया है, दैट्स इट, नहीं, उसके बाद दो चीजें और है। जो चीज आपने सीखी है वो उसकी वसीहत भी दूसरों को करनी है, यानी कि दावत भी देना है। ऐसा नहीं है कि आपने नेक अमल कर लिया और फिर उसके बाद जो है आप ईमान ले आए, मुसलमान हो गए, तो आपका खत्म हो गया, आपका काम खत्म नहीं हुआ, आपका काम आगे और है। वो क्या है, थर्ड आयत में जो मेंशन है, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र, एक दूसरे को वसीहत करते हैं हक की और एक दूसरे को वसीहत करते हैं सब्र की। यानी कि हमें दूसरे और किसी के ऊपर कोई परेशानी आती है तो हमें क्या करना है, उसको सब्र की वसीहत करनी है, यानी उसे हमें कहना है कि सब्र करो। सब्र किसे कहते हैं, अच्छा आप लोग में से कोई बताए, व्हाट डू यू मीन बाय सब्र, सब्र से आप लोग क्या समझते हैं, आप लोग बताएं और जो एक मिनट के लिए होल्ड कीजिए। अल्लाह की रजा में राजी रहना। सब लोग बताएं, वन बाय वन सब लोग आंसर करें, सब्र क्या होता कोई भी परेशानी आने पर उस पर सब्र करना।